अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर ख़ारजा रेक्स टिलरसन को उनके ओहदे से बरतरफ कर दिया है और उनकी जगह अमेरिकी खुफिया एजेंसी CIA के डायरेक्टर माइक पॉम्पियो को अमेरिका का नया वज़ीर ख़ारजा मुकर्रर किया है। और अमेरिकी ऐवान की इंटेलिजेंस कमेटी ने एक रिपोर्ट का मुसवदा मुकम्मल कर लिया है जिसमें नतीजा अखज़ किया गया है कि सदारती मुहिम के दौरान डोनाल्ड ट्रंप और रूस के दरमियान किसी किस्म का गठजोड़ या राब्ता नहीं था, जिस पर सदर ट्रंप ने खुशी का इजहार किया है, लेकिन डेमोक्रेट्स इस पर तनकीद कर रहे हैं। गजा की पट्टी में फ़लस्तीनी वज़ीर आज़म रमी अब्दुल्ला के काफ़िले के करीब एक धमाका हुआ है जिससे कई कारें तबाह हो गईं, लेकिन हमदुल्ला इस हमले में महफूज रहे। वो पीर के रोज़ गजा के गैर मामूली दौरे पर थे। अमेरिका ने बरतानिया में मुकीम रूस के एक साबिक जासूस पर जहरीली गैस के हमले की सख्त मजम्मत की है, ताहम हमले का इल्ज़ाम रूस पर आयद करने से गुरेज किया है। और पीर को पार्लियामान में खिताब करते हुए बरतानवी वज़ीर आज़म थेरेसा मे ने कहा था कि इस बात का कवी इम्कान है कि इस हमले में रूस मुलव्वस हो। आइंदा हफ्ते काज़ाकिस्तान के दारुल-हुकूमत आस्ताना में रूस, ईरान और तुर्की के वज़राए ख़ारजा का एक इब्तिदाई से फ़रीक़ी इजलास होगा जिसमें शाम की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। ये थीं 6 सुर्खियाँ और तफसील कुछ देर के बाद। और अब तफसील। ईरान के वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद जवाद ज़रीफ़ ने कहा है कि ख़ित्ते में दाइश की मौजूदगी अब भी हम सब के लिए ख़तरा है और दाइश के नज़रिए को अभी तक शिकस्त नहीं दी जा सकी है। जवाद ज़रीफ़ इन दिनों इस्लामाबाद का दौरा कर रहे हैं। इस पर बात करने के लिए चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं मोहम्मद इश्तियाक। जी इश्तियाक। जी, जवाद ज़रीफ़ ने इस्लामाबाद के दौरे के मौके पर एक जो इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज इस्लामाबाद है वहाँ पर एक तकरीब में शिरकत की और उसके बाद जब वो सवालात के जवाबात दे रहे थे तो उनका कहना था कि दाइश अब भी इस खत्ते के लिए खतरा है। उनका कहना था कि अफगानिस्तान में जो दाइश की मौजूदगी है वो वहाँ पर अब तालिबान और दाइश दोनों ही इस कोशिश में है कि उनके दरमियान मुकाबला है कि कौन ज़्यादा तशद्दुद करता है। उनका ये भी कहना था कि दाइश को इराक में टेरिटोरियली यानी ज़मीनी तो शिकस्त दे दी गई है, लेकिन उसके नज़रिए को शिकस्त नहीं दी गई, इसीलिए वो अफगानिस्तान में मौजूद है और इस खतरे से अब निपटने के लिए सब ममालिक को मिलकर काम करना होगा, ख़ास तौर पर जो इलाकाई ममालिक हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा है उनसे जब बातचीत की तो उसमें भी ये मामला ज़ेर गौर आया। गुज़श्ता जुमे को ही पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ ने एक दिलचस्प बयान दिया था कौमी असम्बली में और दाइश के बारे में ये कहा था कि दाइश ख़त्म नहीं हुई बल्कि उसने अपना पता तब्दील किया है और वो अब इराक से अफगानिस्तान पहुंच गई है। तो ये वो मामला था जो दो तरफा ताल्लुकात के अलावा दाइश के मामले पर भी बातचीत हुई। इसके अलावा अफगानिस्तान में अमन सलामती पर भी पाकिस्तान और ईरान के वज़ीर ख़ारजा और पाकिस्तानी हुकाम के दरमियान बातचीत हुई, जिसमें ये कहा गया कि अफगानिस्तान में अमन व मसालियत के लिए पड़ोसी ममालिक को किरदार अदा करना चाहिए और जब भी अफगानिस्तान को ज़रूरत पड़े तो हम सारे ममालिक इसके लिए तैयार हैं। जी हाँ, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान अमन कायम करने के लिए ईरान से दोस्ती भी बहुत ज़रूरी है। जी, दोनों ममालिक ने अपने जो ताल्लुकात हैं और उस पर भी बात की और उन्हें आगे बढ़ाने पर बात की और यही कहा गया कि अगर हमसाया ममालिक के ताल्लुकात में बेहतरी होगी तो शायद तब भी वो मिलकर इस मसले के हल के लिए कुछ ज़्यादा मौसर इकदाम कर सकेंगे। अच्छा, एक और ख़बर भी है कि चीन जो है पाकिस्तान को हथियार फराहम करने वाला सबसे बड़ा मुल्क है। इस बारे में क्या तफसील है आपके पास? जी, एक बैनुल-अक़वामी अदारा जो स्टॉकहोम में है उसने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि चीन पाकिस्तान को असलहा फराहम करने वाला एक बड़ा मुल्क है। अगरचे रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि चीन दुनिया भर में
جو اسلحے کی برآمد کرنے والے 5 بڑے ممالک میں شامل ہے، لیکن پاکستان اس کا سب سے بڑا خریدار ہے، اور خاص طور پر 2013 سے 2017 کے درمیان یہ کہا گیا ہے کہ چین سے پاکستان کو جو اسلحے کی برآمد تھی اس میں خاصا اضافہ ہوا ہے، اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی بتائی گئی ہے کہ پاکستان جو کہ اس سے قبل امریکہ سے ہتھیار خریدنے والا ایک بڑا ملک تھا، لیکن 2013 سے 2017 کے درمیان اس میں کافی کمی آئی ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ جو پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں کچھ تناؤ تھا وہ بھی اس کی ایک بڑی وجہ بنی، کیونکہ جبکہ امریکہ جو ہے وہ پاکستان میں دہشت گردوں کی موجودگی کے حوالے سے یہ کہتا رہا ہے، اور اسی وجہ سے اس نے پاکستان کو جو پاکستان سے ہتھیاروں کی فراہمی ہے وہ بھی روکی۔ تو پاکستان اگر دیکھا جائے تو حالیہ برسوں میں چین پر اس کا کافی رلائے رہا ہے ہتھیاروں کے حوالے سے۔ جو پاکستان کے لڑاکا طیارے ہیں JF-17 تھنڈر، وہ بھی چین کے تعاون سے اب پاکستان میں بنائے جا رہے ہیں۔ تو دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی شعبے میں تو تعاون ہے ہی، لیکن اب پاکستان جو ہے وہ اسلحے کے لیے بھی چین کی طرف دیکھ رہا ہے۔ پاکستانی حکام اس سے قبل یہ ضرور کہتے رہے ہیں کہ ان کی یہ پالیسی ہے اب کہ کسی ایک ملک پر انحصار کی بجائے اب مختلف ممالک کی راہ دیکھی جائے تاکہ ان سے اپنی جو دفاعی ضروریات ہیں ان کو پورا کیا جا سکے۔ تو پاکستان کا رد عمل کیا ہے اس خبر کے بارے میں؟ جی، پاکستان کے حکام کی طرف سے یہی کہا گیا ہے کہ کسی ایک ملک پر جب انہوں نے انحصار کیا تو اس سے انہیں اپنی دفاعی ضروریات میں بعض اوقات مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اس لیے وہ اب نئی مارکیٹ تلاش کر رہا ہے۔ آپ کے علم میں ہے اور کہ پاکستان نے چین کے علاوہ اب روس سے بھی اس سلسلے میں طرف دیکھا ہے، اور روس سے لڑاکا ہیلی کاپٹروں کی جو خریداری ہے اس کے بارے میں ایک معاہدہ طے پایا چکا ہے، اور پاکستان چاہتا ہے کہ اب روسی جو اسلحہ ہے وہ بھی پاکستان اپنی دفاعی ضروریات کے لیے استعمال کر سکے اگر وہ اسے ملتا ہے تو۔ بہت شکریہ اشتیاق آپ کا۔ تو یہ ہمارے نمائندے تھے اسلام آباد میں جن سے ہم تفصیلات معلوم کر رہے تھے اہم خبروں کی۔ اور اب کچھ مزید خبریں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وزیر خارجہ ریکس ٹلرسن کو ان کے عہدے سے برطرف کر دیا ہے اور ان کی جگہ امریکی خفیہ ایجنسی CIA کے ڈائریکٹر مائک پومپیو کو امریکہ کا نیا وزیر خارجہ مقرر کیا ہے۔ مبصرین اسے صدر ٹرمپ کی قومی سلامتی کی ٹیم میں ایک بڑی تبدیلی قرار دے رہے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق صدر ٹرمپ نے جمعے کے روز ٹلرسن سے عہدہ چھوڑ دینے کے لیے کہا تھا، جس کے بعد ٹلرسن اپنا افریقی ممالک کا دورہ مختصر کر کے پیر کے روز واپس واشنگٹن پہنچ گئے تھے۔ ان کی جگہ CIA کے ڈائریکٹر مائک پومپیو وزیر خارجہ کی ذمہ داریاں سنبھالیں گے، جبکہ CIA کی ڈپٹی ڈائریکٹر جینا ہیپسل CIA کی ڈائریکٹر مقرر کر دی گئی ہیں۔ اس موقع پر صدر ٹرمپ نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ CIA کے ڈائریکٹر مائک پومپیو ہمارے نئے وزیر خارجہ ہوں گے، وہ اس عہدے کے فرائض شاندار طریقے سے انجام دیں گے، اور انہوں نے ریکس ٹلرسن کی خدمات کے لیے ان کا شکریہ ادا کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ جینا ہیپسل CIA کی نئی ڈائریکٹر ہوں گی جو اس عہدے کے لیے پہلی خاتون ہیں۔ امریکہ کے وزیر دفاع جم میٹس نے کہا ہے کہ طالبان فورسز کے چھوٹے دھڑوں نے جو امریکی پشت پناہی والے افغان حکومت سے لڑ رہے ہیں 16 سالہ جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ میٹس نے منگل کے روز ان خیالات کا اظہار کابل کے غیر اعلانیہ دورے پر آمد سے پہلے کیا، جہاں وہ صدر اشرف غنی سے طالبان کے ساتھ امن مذاکرات شروع کرنے کے منصوبے پر بات کریں گے۔ امریکی ایوان کی انٹیلیجنس کمیٹی نے ایک رپورٹ کا مسودہ مکمل کر لیا ہے جس میں یہ نتیجہ اخذ کیا گیا ہے کہ صدارتی مہم کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ اور روس کے درمیان کسی قسم کا گٹھ جوڑ یا رابطہ نہیں تھا، جس پر صدر ٹرمپ نے خوشی کا اظہار کیا ہے، لیکن ڈیموکریٹس اس پر تنقید کر رہے ہیں۔ ایک سال کی تفتیش کے بعد ٹیکساس سے ریپبلکن پارٹی کے رکن مائک کوناوے نے پیر کے روز اعلان کیا کہ کمیٹی نے اینی شاہدین کے انٹرویو کا سلسلہ بند کر دیا ہے اور یہ کہ رپورٹ منگل کے روز ڈیموکریٹس کو دی جائے گی۔ کوناوے کا تعلق ریپبلکن پارٹی سے ہے اور وہ ایوان نمائندگان کی چھان بین کمیٹی کے سرکردہ رکن ہیں، جبکہ سن 2016 کے انتخابات میں روسی مداخلت کے معاملے پر متعدد کمیٹیاں تفتیش کر رہی ہیں۔ غزہ کی پٹی میں فلسطینی وزیراعظم رمی عبداللہ کے قافلے کے قریب ایک دھماکہ ہوا جس سے کئی کاریں تباہ ہو گئیں۔
حمداللہ پیر کے روز غزہ کے غیر معمولی دورے پر تھے۔ یہ دھماکہ اس وقت ہوا جب قافلے نے غزہ کی پٹی کے شمالی حصے کو عبور کیا جو عسکریت پسند گروپ حماس کے قبضے میں ہے۔ حمداللہ اس حملے میں محفوظ رہے اور بعد میں انہوں نے نکاسی آب کے ایک منصوبے کے افتتاح میں شرکت کی۔ ان کی فتح پارٹی نے کہا کہ وہ حماس کو اس دھماکے کا ذمہ دار قرار دیتی ہیں۔ فلسطینی صدر محمود عباس کے ترجمان نے حملے کو ایک بزدلانہ اقدام قرار دیا۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نشریہ جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔